بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو اور ملٹی میڈیا چینل کے ساتھیوں، میں ہوں اظہر شبیر اور آپ دیکھ رہے ہیں ملٹی میڈیا چینل۔ دوستو آج کی ہماری ویڈیو دراصل پچھلی ویڈیو کی سیریز ہی ہے۔ یہ ویڈیو جنرل سٹور پر ہے، یہ ویڈیو بھی کافی انفارمیٹک اور ہیلپ فل معلومات پر مبنی ہے۔ جب بھی کوئی دوست جنرل سٹور شروع کرتا ہے تو سب سے پہلے وہی سامان کی لسٹ کا مسئلہ درپیش آتا ہے کہ کون سا سامان ہو، کہیں کوئی چیز مس نہ ہو جائے، کہیں کوئی چیز کم نہ ہو جائے، کہیں کوئی چیز رہ نہ جائے۔ تو ہم آج آپ کو اس ویڈیو میں مکمل تفصیل بتائیں گے جنرل سٹور کی، جس میں ہوگا کاسمیٹک کے سامان کی بھی مکمل فہرست۔ آج ہم نے اردو کے ساتھ انگلش کو بھی مینشن کر دیا ہے۔ تو اب آپ کو ایک ہی ویڈیو میں سینکڑوں آئٹم کی فہرست ملے گی، سوئی سے لے کر ہر بڑی چیز جو ہر جنرل سٹور کی ضرورت ہے وہ ہم بتائیں گے آپ کو۔ دوستو اس سے پہلے اگر آپ نے ملٹی میڈیا کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے کر لیں۔ تو چلتے ہیں ویڈیو کی طرف، آج کی لسٹ کی طرف۔ تو سب سے پہلے ہے جی ہمارے شیمپو اور کنڈیشنر وغیرہ ہیں۔ اس میں سن سلک شیمپو ہے، ہیڈ شولڈر ہے، ڈیلون شیمپو ہے، پینٹین ہے، ہربل زیتون ہے، ڈف شیمپو ہے، واٹیکا ہے، نیویا شیمپو ہے، تو کلیئر شیمپو ہے، ٹھیک ہے، لائف بوائے شیمپو ہے۔ تو یہ ڈفرینٹ شیمپوز ہیں ہمارے پاس۔ اس کے بعد ہے جی ہمارا شیمپو کے بعد اگلا ہے باتھ سوپ ہے، نہانے والا صابن۔ تو اس میں ڈیٹول ہے، امپیریل ہے، سیف گارڈ ہے، لکس صابن ہے، لائف بوائے ہے، ڈف سوپ ہے، ریکسونا وغیرہ ہے۔ اس بعد کاسمیٹک پر آ جاتے ہیں جی ہمارے، اس پر پانچ چھ ٹیبل ہیں، ٹھیک ہے۔ بیوٹی باکس وغیرہ ہے، میک اپ کٹ ہے، ہینڈ بیگس ہیں، برش سیٹ ہے، برائٹنر، نیل پالش، لپسٹک، مسکارا، آئی لائنر ہے، ٹونر ہے، لپ لائنر ہے، آئی شیڈو ہے، بیس ہے، فاؤنڈیشن، برونزر ہے، بلش، فیس کریم، کنسیلر، پرائمر، ریموول وائپس، ٹھیک ہے، یہ میک اپ وغیرہ صاف کرنے کے لیے جو وائپس آتے ہیں۔ اس کے بعد اگلا ہے جی پاؤڈر ہے، آئی لیش ہے، کاجل ہے، برائٹنر ہے، یہ ساری مختلف چیزیں جو ہے نا کاسمیٹک میں جتنی بھی آ رہی ہیں۔ پھر اس کے بعد ہے جی فیشر آئٹم ہیں، ماسک وغیرہ ہے، فیشر کریمیں ہیں، بلیچ ہے، ویٹ وائپ ہے، شاور جیل ہے، یہ جو کریم وغیرہ شاور جیل کے لیے ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ اس پر آگے کریمی ہیں، بارلے کریم ہے، کریم 21، یہ بہت زبردست کریم ہے، یہ اینٹی بیوٹک کا بھی کام دیتی ہے۔ اس میں دو طرح کی آتی ہیں، ٹھیک ہے جی، اس میں وٹامن ای والی سب سے بیسٹ ہے اور میں سالہ سال سے خود یہی یوز کر رہا ہوں۔ یہ آگے فائزہ بیوٹی کریم ہے، جانسن کریم ہے، کول پرل ہے، اولے کی زبردست چیزیں ہیں نا جی یہ۔ اس کے بعد لوشن ہیں، اولے کے لوشن بڑے زبردست ہے، ٹھیک ہے، جانسن ہے، ویزلین ہے، ڈف کا ہے، نیویا ہے، وائٹی کا ہے، جرجنس ہے۔ اس کے بعد باڈی سپرے ہیں جی، فوگ اچھا باڈی سپرے ہے، نیویا کے بھی باڈی سپرے اچھا ہے، ریکس کا ہے، فیگو، ریکسونا، ڈف، ڈیٹول کا بھی آتا ہے۔ تو یہ مختلف بڑے پرفیومز ہیں جی، پرفیوم ون مین شو، ہیوک، بہت کے ہیں۔ رساسی کے برانڈ جو ہیں سستے بھی ہیں اور معیاری بھی ہیں۔ کول واٹر اچھا پرفیوم ہے، گوینچی کے بھی زبردست پرفیوم ہیں، اچھی برانڈ ہے۔ اس کے بعد ہے جی ہیئر آئل، ڈبرا عملہ ہے، سرسوں کا آئل ہے، بادام روغن ہے، بادام کا تیل بھی، زیتون کا تیل، گری کا تیل بھی آتا ہے۔ تو زیادہ ڈبرا عملہ اور سرسوں کا تیل یہ لوگ یوز کرتے ہیں، باقی ہر بندے کی اپنی اپنی چوائس ہے۔ ٹوتھ پیسٹ برش وغیرہ ہیں، یہ مختلف کمپنیوں کے ہیں، سینسوڈائن ہے، سگنل کے ہیں، پیراڈونٹیکس کا ہے، یہ بڑی اچھا جو ہے یہ پیسٹ ہے۔ یہ کلر وغیرہ ہیں، ہیئر کلرز وغیرہ ہیں، آپ کون سے بھی چوز کر سکتے ہیں، اور بھی کافی سارے برانڈ آپ کو مارکیٹ میں مل جائیں گے ریلیٹڈ۔ جو بھی بندہ اپنا شاپ بنا رہا ہے وہ تقریباً ہر چیز کو فالو کرے۔ آگے یہ ہیئر موورز اور پیڈز وغیرہ ہیں، یہ چیزیں آپ دیکھ سکتے ہیں، اس میں بھی کافی آئٹمیں ہیں اور آج کل تو کافی ساری کمپنیاں آئی ہوئی ہیں، آپ مختلف کمپنی کی چیزیں استعمال، کراکری وغیرہ بھی آپ رکھ سکتے ہیں، یہ پلاسٹک کے ڈنر سیٹ رکھ سکتے ہیں، ماربل کے آتے ہیں، ڈنر سیٹ وغیرہ رکھ سکتے ہیں، شو پیس وغیرہ بھی ساتھ میں رکھ لیں تو اچھا ہے۔ ایٹ لیسٹ آپ کے پاس ہر آئٹم ہونی چاہیے، بچوں کے آئٹمیں ہیں،
नानो शैम्पू है, जॉनसन है, पैम्पर्स वगैरह हैं, निपल्स, फीडर, चूसनियाँ, पोनियाँ, हेयर बैंड, पर्स बच्चियों के, तो ये सारी चीज़ें आप रख सकते हैं। उसके बाद है दूसरे अदर्स आइटम्स में आते हैं, रेज़र ब्लेड्स, सीज़र, ये शेविंग फोम, शेविंग सेफ्टियाँ, ये सारी चीज़ें, शेविंग रेज़र ब्लेड, ये ड्रेसेस वगैरह हैं, मेल्स और फीमेल्स गारमेंट्स हैं, अंडर गारमेंट्स हैं, सॉक्स वगैरह हैं, कैप, टोपियाँ, रुमाल्स, ये सारी आइटमें जो है ना, ये जनरल स्टोर की आइटमें हैं। वैसलीन है, क्लॉक्स वगैरह भी आप रख सकते हैं, आर्टिफिशियल ज्वेलरी तो बहुत अहम है, तो ये सारी चीज़ें, टिशू बॉक्स हैं जिसमें टिशू रखते हैं, टिशू पेपर्स हैं, तो हैंड कैरी हैं, ये मच्छरदानियाँ वगैरह, सफरी बैग जो होते हैं ये वगैरह, ये सारी चीज़ें आप गिफ्ट पैकिंग, ये भी आप रख सकते हैं। आर्टिफिशियल जो हैं रिंग्स हैं, आर्टिफिशियल जो ग्लासेस हैं, चश्मे जिसको कहते हैं, आर्टिफिशियल ख्वातीन के नाखन हैं, हैंगर्स हैं, मुल्तानी मिट्टी है, गोटा, लेस, धागा, बटन, टिच बटन, ये लूडो, ये सारी चीज़ें ये रख सकते हैं। गिफ्ट कार्ड भी चलते हैं, ये प्ले कार्ड वगैरह, लास्टिक वगैरह, टूथपिक, परांदे, हेयर पिन, एड़ियों पर जो एड़ियाँ फट जाती हैं उसके लिए क्रीम है। दोस्तों ये वीडियो हमारी यहाँ तक थी, उम्मीद करता हूँ आपके लिए ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल रही होगी। अगर आपको हमारी ये काविश पसंद है तो वीडियो को लाइक करें, अपनी राय का इजहार कमेंट में ज़रूर कीजिएगा, हो सके तो शेयर करें। अज़हर शबीर को इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने के बाद।